الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله سيد المرسلين خاتم النبيين رحمة للعالمين شفيع المذنبين سيدنا ومولانا محمد رسول رب العالمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد صدق الله العلي العظيم محبت کے ساتھ ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیجئے اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وصحبه وبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا شفيع المذنبين حمد و صلات کے بعد قرآن کریم کی سورہ لقمان کی تفسیر کا بیان آپ سن رہے ہیں. آج پاکستان میں رویت ہلال کمیٹی کے مطابق ماہ ربیع الانور، ربیع النور، ربیع الاول کی پہلی تاریخ ہے. ماہ میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا آغاز ہوا ہے. اللہ کریم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے اس مہینے کو ہم سب کے لیے مبارک فرمائے. سرکار کی آمد اور ان کا استقبال کرنے اور میلاد شریف منانے اور ان کی تعلیمات سیرت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. انڈیا میں ایک دن کا فرق آ گیا. یہاں بادل بہت تھے، چاند کہیں دیکھا نہیں گیا. بہرحال جو اعلان ہوا، اللہ تعالی ہمیں ماہ مبارک اس مبارکہ کی ہر ساعت اور اس میں نیکی کی توفیق عطا فرمائے. سورہ لقمان کی تفسیر میں آپ نے اب تک یہ سنا کہ اللہ نے آسمان بنائے بے ایسے ستونوں کے، بغیر ستونوں کے جو تمہیں نظر آئیں، اور زمین میں اللہ نے لنگر ڈالے کہ تمہیں لے کر نہ کانپے،
اور اس میں ہر قسم کے جانور پھیلائے، اور ہم نے، اللہ فرماتا ہے، آسمان سے پانی اتارا تو زمین میں ہر نفیس ستھرا جوڑا اگایا۔ یہ تو اللہ تعالیٰ کا بنایا ہوا ہے، اے اللہ کے منکرو مجھے وہ دکھاؤ جو اس کے سوا اوروں نے بنایا۔ ظالم، ظلم کرنے والے کھلی گمراہی میں ہیں۔ اس حوالے سے گزشتہ جمعے آپ کے سامنے کچھ تفصیل عرض کر چکا ہوں۔ کائنات بنانے والا اللہ تعالیٰ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے آسمان بنائے بغیر ستونوں کے، وہ آسمان نظر آتے ہیں۔ یہ کون ہے جس نے ان آسمانوں کو اس طرح بنایا؟ یہ زمین میں لنگر ڈالے، پہاڑ بنائے، جس کی وجہ سے زمین پر ہم لوگ قرار پکڑتے ہیں اور چلتے پھرتے سوتے ہیں۔ آسمان سے ہی اللہ پانی برساتا ہے، سمندر کے پانی کی بھاپ مگر اللہ برساتا ہے آسمان سے، اونچائی سے۔ وہ بھاپ اوپر جا کر بارش بن کر برستی ہے، اور آفتاب کی گرمی، سورج کی گرمی سے ہی بھاپ بادل بنتی ہے۔ یہ اللہ کا نظام ہے۔ گھاس ہو، درخت ہو، سب میں نر اور مادہ، میل اور فی میل یہ اللہ نے بنائے۔ نر درخت سے لگ کر جب ہوا مادہ درخت کو چھوتی ہے تو مادہ درخت حاملہ ہو کر پھل دیتا ہے۔ اے کافرو، تمہارا بھی عقیدہ ہے کہ یہ تمام مخلوق اللہ نے پیدا فرمائی، اور تم بھی مانتے ہو کہ تمہارے بنائے ہوئے بت جن کی تم پوجا کرتے ہو، انہوں نے کوئی چیز بنائی نہیں، تو پھر تم بتوں کی پوجا کیوں کرتے ہو؟ جان بوجھ کر ان کو جو خالق نہیں ہیں خالق کے برابر مان کر، شریک ٹھہرا کر ان کی پوجا کرتے ہو۔ ہوش کرنی چاہیے تمہیں، عقل والے ہو یا نہیں ہو؟ عبادت کے لائق صرف اللہ کی ذات ہے، خالق حقیقی، حقیقت میں سب کچھ بنانے والا اللہ تعالیٰ ہے۔ جیسا وہ بناتا ہے کوئی اور بنا سکتا نہیں۔ دنیا نے روبوٹ بنا لیے، اپنی اپنی تکنیک دماغ سے جوڑ توڑ کر کر بہت سی مشینیں بنا لی۔ اس نے تیز رفتار سواریاں بنا لی، جانے کیا کچھ بنا لیا۔ وہ انسان اگر خود کو یہ سمجھتا ہے کہ وہ اللہ کے برابر ہو سکتا ہے تو ایسی کوئی بات نہیں۔ اس کو عقل اللہ نہ دے، اس کو صلاحیت اللہ نہ دے، تو وہ کچھ بھی کر سکتا نہیں۔ ہماری پورے جسم کی ہر حرکت روح کے ذریعے ہے، اور ان سب کو بنانے والا اللہ تعالیٰ ہے۔ ساری دنیا کے بت خواہ وہ کسی چیز کے ہوں، اسٹیچوز، آئیڈلز، کسی چیز کے ہوں، سونے، چاندی، لوہے، تانبے، پتھر، ماربل، جس چیز کے بھی ہوں، لکڑی کے ہوں، یہ سارے مل کر ایک مکھی بھی بنا سکتے نہیں۔ چھوٹی سی مخلوق ہے مکھی۔ مکھی بنانا تو بہت دور کی بات، مکھی ان پر بیٹھ جائے تو اس کو اڑا بھی نہیں سکتے، اتنی بھی عقل نہیں ہے ان کو، پھر بھی ان بتوں کی پوجا کرتے ہیں۔ تو
ان کو جان لینا چاہیے کہ یہ ایسا کر کے خود پر ظلم کرتے ہیں، گمراہ ہیں، راہ بھٹکے ہوئے ہیں اور ان کے لیے کوئی خیر نہیں ہے۔ آگے اللہ ارشاد فرماتا ہے، وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ أَنِ اشْكُرْ لِلَّهِ۔ سورت کا نام لقمان ہے، ان کا ذکر شروع ہوا، اور بے شک ہم نے لقمان کو حکمت عطا فرمائی کہ اللہ کا شکر کرے۔ وَمَن يَشْكُرْ فَإِنَّمَا يَشْكُرُ لِنَفْسِهِ، اور جو شکر کرے وہ اپنے بھلے کو شکر کرتا ہے۔ وَمَن كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ، اور جو ناشکری کرے تو بے شک اللہ بے پرواہ ہے، سب خوبیوں والا سراہا ہوا۔ میں آپ کو شروع میں بتا چکا کہ حضرت لقمان کے متعلق مفسرین کا اختلاف ہے۔ بعض لوگ یہ کہتے ہیں ان کا نام لقمان ابن باحور، ابن ناحور، ابن طارخ۔ طارخ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے والد کا نام بتایا جاتا ہے، آزر ان کا چچا تھا، طارخ تے سے طارخ ان کے والد کا نام بتایا جاتا ہے۔ حضرت لقمان نے 1000 سال کی عمر پائی، اور داود علیہ السلام سے تعلق رہا، ان کی صحبت پائی۔ بعض نے کہا کہ آپ لقمان بن عنقا ابن سرون یا سرون ہیں، ایلیا والوں میں سے تھے، رنگت سیاہ تھی، سیاہ فام غلام تھے۔ بعض نے کہا کہ آپ بنی اسرائیل کے صالحین میں سے ان کے قاضی تھے، جج تھے۔ بعض کا قول ہے کہ آپ حضرت ایوب علیہ السلام کے بھانجے یا خالہ زاد بھائی ہیں۔ یہ آپ کے حوالے سے اقوال ملتے ہیں، واللہ تعالی اعلم۔ نبی نہیں ہے حضرت لقمان، ان کو حکیم لقمان کہا جاتا ہے، حکیم حکمت والا، حکمت کا مطلب دانائی، وائز مین، زیادہ سمجھدار۔ اللہ تعالی نے ان کو حکمت عطا فرمائی، دانائی عطا فرمائی، باتوں کو سمجھنے سمجھانے کے لیے خاص قابلیت عطا فرمائی۔ مہربانی۔ عقل و فہم کو بھی، عقل کو اور سمجھ کو بھی حکمت کہا جاتا ہے۔ علم، علم معرفت یا دل کی روشنی کو بھی حکمت کہتے ہیں، جس کا دل روشن ہو اور جسے پہچان ہو۔ معرفت کے معنی پہچان، چیزوں کی حقیقت کو سمجھنے پہچاننے والا، اللہ تعالی کی پہچان والا، اس کو بھی حکیم اور حکمت کہا جاتا ہے۔ یہاں ان کے حوالے سے دونوں معنی لے لیے جائیں کہ ان کا دل بھی روشن تھا، علم معرفت والے تھے، اور عقل
اور سمجھ والے تھے، یہ معنی ان کی ذات پر پورے ہو جاتے ہیں۔ حضرت لقمان علیہ السلام کا علم لدنی اور عطائی تھا۔ لدنی کا مطلب اللہ کی طرف سے ملا ہوا، وہ کتابوں میں نہیں ہوتا، وہ اللہ کی طرف سے عطا ہوتا ہے، اس لیے اس کو لدنی اور عطائی کہتے ہیں۔ یہ اللہ تعالی جس کو چاہتا ہے اپنے خاص بندوں کو عطا فرماتا ہے۔ اللہ نے ان کو بلا واسطہ علم لدنی عطا فرمایا تھا۔ اللہ تعالی کی ہر نعمت اس لائق ہے کہ اس کا شکر کیا جائے۔ حکمت جس کو ملے یہ اللہ تعالی کی اس پر خاص مہربانی ہے، جس کو اللہ سمجھ عطا فرمائے۔ تو اللہ نے فرمایا کہ لقمان کو حکمت عطا فرمائی کہ اللہ کا شکر کر، یعنی حکمت ملی ہے، نعمت ملی ہے، تو کیا کرنا چاہیے؟ پھر کہیے شکر۔ شکر کے معنی اس نعمت کی قدر کرنا، اس نعمت کی قدر کرنا، اس کا صحیح استعمال کرنا۔ آنکھیں ملیں، کان ملے، ناک، زبان، دانت، جسم، ہاتھ، پاؤں، اللہ کی ہر نعمت کی قدر کرو اور اس کا صحیح استعمال کرو، یہ شکر ہے۔ اب یہاں شکر کے معنی یہ کہ اللہ نے اتنی بہترین نعمت حکمت عطا کی تو شکر کرو، یا تمہیں نبیوں کا ساتھ عطا فرمایا، ان کی صحبت عطا فرمائی تو اس کا شکر کرو۔ تو انسان کو یاد رکھنا چاہیے کہ اس پر مہربانی ہو تو وہ شکر کرے، ناشکری کرنے سے نعمت چھن جاتی ہے۔ جو شکر کرتے ہیں ان کو نعمت میں اضافہ ملتا ہے، برکت ملتی ہے۔ حضرت لقمان سمجھدار تھے، قرآن میں ہے لئن شکرتم لازیدنکم، شکر کرو گے نعمت میں اضافہ ہوگا، یعنی وہ نعمت بڑھے گی۔ تو جو شکر کرتے ہیں ان کو برکت ملتی ہے، اضافہ ملتا ہے۔ بندے کا بھلا ہی اسی میں ہے کہ وہ شکر کرے۔ کیا کرے؟ شکر کرے۔ ناشکری کرنے والا کبھی بھی خیر نہیں پاتا۔ حضرت لقمان، انہوں نے جو علم ان کو ملا تھا، جو صلاحیت ملی تھی، اس سے یہ لوگوں کے فیصلے بھی کرتے تھے، اور جس کو آپ فتویٰ دینا کہتے ہیں، شریعت کا حکم بیان کرنا، رائے دینا، وہ بھی یہ کرتے تھے۔ اللہ نے ان کو یہ صلاحیت بھی عطا فرمائی۔ ذہن میں رہے، کسی کا رنگ سانولا یا سیاہ ہونا یہ کوئی برائی کی بات نہیں ہے۔ مٹی کے جتنے رنگ ہیں اتنے ہی رنگ انسانوں کے ہیں۔ کسی مرتبہ اور کمال کے لیے رنگ نقصان دے نہیں ہے۔ حضرت سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ کا نام سنتے ہیں آپ،
کتنی شان والے تھے، سیدنا فاروق اعظم حضرت عمر کس طرح پکارتے تھے، سیدنا بلال، بلال ہمارا سردار ہے۔ تو کچھ لوگوں کو اپنی گوری چٹی چمڑی کا ہوتا ہے کہ نہیں شاید ہم کوئی خاص ہیں، تو اللہ تعالی نے نبوت اپنے خاص بندوں کو عطا کی ہے۔ نبی حسین ہوتے ہیں، جمیل ہوتے ہیں، مگر یاد رہے کہ یہ رنگ کا مسئلہ، یہ رنگ اور یہ ظاہری حسن و جمال، یہ کوئی ولایت کی نشانی اونچی نہیں۔ اللہ تعالی جس کو چاہے رنگ عطا کرے، صورت عطا کرے، اچھی شکل، اچھا علم، تو نور نالا نور ہو گیا، نور پر نور ہو گیا۔ اہل معنی کو ظاہری صورت کی کمی نقصان نہیں دیتی، اس لیے انسان پر لازم ہے کہ وہ اپنے دل کو روشن کرے۔ دل کالا نہ ہونے دے، دل سیاہ نہ ہونے دے، خواہ اس کا جسم رنگت میں کالا ہی ہو، لیکن دل روشن ہونا چاہیے۔ میرے دوستو اور بزرگو، میں نے آپ کو بتایا کہ انہوں نے حضرت داؤد علیہ السلام کا زمانہ بھی پایا، ان کی صحبت بھی پائی، صحبت کا مطلب ان کے ساتھ رہے۔ اور داؤد علیہ السلام کی بعثت سے پہلے شرعی فتاوی کے مفتی بھی تھے اور قاضی بھی کہلاتے تھے۔ ان کے بارے میں یہ بھی کہا گیا کہ طب، جس کو آج کل میڈیکل سائنس کہتے ہیں، فارمیسی، دوائیں بناتے ہیں آپ لوگ، اسی طرح طب میں تشخیص، کون سا مرض ہے، اس کی علامتیں کیا ہیں، اس کی دوائیں کیا ہیں، طب کہلاتا ہے۔ آپ ڈاکٹر کہتے ہیں، عربی میں طبیب کہتے ہیں۔ طب اور حقیقی علم و حکمت کے حکیم تھے۔ بنی اسرائیل میں نہایت نیک انسان مشہور تھے۔ خلق خدا کو، اللہ کی مخلوق کو نصیحت کرنا، حکمت بری کام کی باتیں سنانا، اور ان کو سیدھی راہ پر چلنے کے طریقے سکھانا۔ بنی اسرائیل میں کس قبیلے سے تھے یہ نہیں معلوم۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ وہ نبی تھے اور پیغمبر تھے، اور یہاں تک لکھا ہے کہ 1000 نبیوں سے ان کی ملاقات ہوئی، یہاں بھی یہ بھی لکھا ہے۔ خود ان کا بیان بتایا جاتا ہے کہ وہ کہتے ہیں، میں نے 4000 نبیوں کی خدمت کی اور ان سے 8 سبق سیکھے۔ پہلی بات جو سیکھی وہ یہ کہ نماز میں دل کی حفاظت، حضور قلب، دل میں غلط خیال نہ آئیں، دل غلط خواہشات کی طرف نہ جائے، پہلی بات یہ سیکھی۔ دوسری بات طعام میں حلق کی حفاظت، کھانے میں اپنے حلق کی حفاظت، کیسے کھانا ہے، چبانا کتنی بار ہے، کتنا لقمہ لینا ہے، کتنا اس کا سائز ہونا ہے، کس اسپیڈ سے کھانا ہے، ساری باتیں۔ تیسری بات کہ کسی کے گھر جائیں اپنے گھر کے سوا تو آنکھ بچا کر رکھیں۔ کیا کہیے؟ اس کے گھر کی چیزوں کو، گھر کے افراد کو گھورنا،
یا ان کو نظر لگانا، یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے۔ چوتھی بات، لوگوں کے درمیان ہو تو زبان کو محفوظ رکھنا، زبان کا استعمال۔ میں نے آپ کو کئی مرتبہ کہا اس زبان میں ہڈی نہیں ہوتی، مگر اس کا غلط استعمال کریں تو یہ ہڈیاں توڑوا دیتی ہے۔ تو زبان کی حفاظت، دو چیزوں کو فرماتے ہیں یاد کرو، پانچ اور چھ، کیا ہیں؟ اللہ کو یاد کرو اور موت کو یاد رکھو۔ دو چیزوں کو بھول جاؤ، سات اور آٹھویں چیز، کسی پر احسان کرو تو بھول جاؤ، کوئی تمہیں تکلیف دے تو بھول جاؤ۔ اب یہ کام کی باتیں ہیں، ہر ایک کے حوالے سے اس کی سمجھ میں کتنی آئیں، وہ اس کو کتنا گہرا سمجھ پائے۔ جن لوگوں نے حضرت لقمان کو نبی کہا، وہ بہت کم لوگ ہیں۔ ہمارا اہل سنت کا یہی کہنا ہے کہ آپ نبی نہیں تھے، سیاہ فام تھے۔ اور کہا جاتا ہے کہ کوئی نبی سیاہ فام نہیں ہوا کہ لوگ اس پر عیب لگائیں، اس کے رنگ کو ہلکا یا غلط سمجھیں۔ تو ایک یہ دلیل ہے کہ وہ سیاہ فام تھے، اس لیے نبی نہیں تھے، کیونکہ نبی سب کے سب شکیل و جمیل اور حسین ہوئے ہیں، اچھی آواز والے ہوئے ہیں۔ کہا جاتا ہے کسی نے حضرت لقمان سے کہا کہ آپ سیاہ فام ہیں، تو آپ اس رنگ کے کیوں ہیں؟ تو ان کا جواب سنیں کتنا پیارا۔ وہ کہتے ہیں تم نقش پر نہیں، نقاش پر اعتراض کر رہے ہو، بننے والے پر نہیں، بنانے والے پر اعتراض کر رہے ہو۔ تو اللہ نے جس کو جیسا بنایا، سب کس کے بنائے ہوئے ہیں؟ اونچی، ہر رنگ کے لوگ اسی کے بنائے ہوئے ہیں۔ تو کسی کو صرف رنگ کی وجہ سے فضیلت نہیں ہے، صرف رنگ کی وجہ سے کہ اس کا رنگ صاف ہے لہٰذا یہ بہتر نہیں۔ یاد رہے، ایمان، علم، عمل، اخلاق، نیکی، یہ چیزیں آپ کو ممتاز کرتی ہیں۔ حکمت میں بڑا اعلیٰ درجہ تھا، اور احسن الیقین، یقین میں بہت اچھے تھے۔ ہماری طرح نہیں کہ پتہ نہیں ہوگا نہیں ہوگا، اللہ پر یقین پکا ہونا چاہیے، کچا نہیں ہونا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سے بہت محبت کرتے تھے، اللہ کے پیارے تھے، اسی لیے اللہ نے ان کو علم و حکمت کی بہترین نعمت سے نوازا، حق بولنے اور حق کی سوچ بچار کو حکمت کہا جاتا ہے۔ بلکہ صاحب حق، حق والے کے ہر عزم کی، اس کی ہر حرکت جو ہوتی ہے وہ حق پر مبنی ہوتی ہے۔ تو وہ بولتا ہے تو اس کی زبان سے اچھی باتیں، سوچتا ہے تو اچھی باتیں، یعنی وہ بہترین ہوتا ہے، اچھا ہوتا ہے۔ انسان کی خوبی یہی ہے کہ وہ اپنے اخلاق میں، عقل میں، اپنے عمل میں اچھا ہو۔ اگر کسی کو دیکھنا ہے تو شکلیں بدل جاتی ہیں، بوڑھی ہو جاتی ہیں، علم اور عقل خراب نہیں ہوتے اگر بندہ نہ کرے تو۔ میرے دوستو اور بزرگو، اللہ تعالیٰ سے جسے ایسی حکمت نصیب ہوتی ہے، وہ اشیاء، چیزوں اور ان کی ایجاد کی معرفت میں یکتا ہوتا ہے۔ اور انسان کی حکمت کا معنی یہ کہ اسے جو کچھ موجود ہے، اس کی ماہیت اور فعل الخیرات، یعنی اچھے کام کرنے کی معرفت نصیب ہو، ہر چیز سے بہترین فائدہ اٹھانا۔ تو حضرت لقمان کو حکیم کہا جاتا ہے،
تو وہ سچ بولنے والے، سچ سکھانے والے، اچھی چیزیں یعنی لوگوں کو سمجھانے والے تھے. یہاں امام محمد غزالی حجت الاسلام رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، جسے جملہ اشیاء کی معرفت تو حاصل ہو لیکن اللہ کی معرفت نہ ہو تو وہ حکیم کہلانے کا حقدار نہیں. آپ کے ہاں علاج کرنے والے کو لوگ حکیم کہتے ہیں، یونانی دوائیں بنانے والا آپ کہتے ہیں حکیم، تو اس کا مطلب بھی سمجھدار ہوتا ہے، کہ یہ سمجھ رکھتا ہے بیماری کی، دواؤں کی، اس لیے آپ اس کو حکیم کہتے ہیں. مگر حکیم اگر ساری چیزوں کو تو پہچانتا ہے، رب کو نہیں پہچانتا، تو پھر وہ حکیم کہلانے کا حقدار نہیں ہے. علم کی بزرگی، معلوم کی جلالت شان، یہ ذرا مشکل لفظ ہے آپ کے، کہ علم میں آپ کا اچھا ہونا، علم میں اعلیٰ ہونا، تو کیا کہ آپ کیا جانتے ہیں. معلوم کی جلالت شان، جو آپ کو معلوم ہے اس کی شان کیا ہے، تو جو رب کو جانتا ہے اس سے بڑھ کر کون ہوگا، جو رسول کو جانتا ہے اس سے بڑھ کر کون ہوگا، جو حق کو جانتا ہے اس جیسا کون ہوگا. تو اللہ تعالی سے اجل اور افضل کوئی نہیں، تو جو اللہ کو پہچانے، اللہ کو جانے، وہی سب سے اچھا جاننے والا اور سمجھنے والا کہلائے گا. آج سائنس کی دنیا میں بہت سے نام آپ کے سامنے ہیں، مگر وہ رب کو نہیں جانتے، نہیں پہچانتے. تو اسی لیے کہا گیا کہ اولئک کالانعام بل ہم اضل، یہ تو جانوروں جیسے ہیں بلکہ ان سے بھی زیادہ گمراہ، کہ رب کو پہچانتے نہیں، اس کے بارے میں غور نہیں کرتے، سمجھتے نہیں ہیں. میرے دوستوں اور بزرگوں، جس کو معرفت الہی مل گئی، اچھا یہاں ایک بات آپ کو واضح کر دوں، اللہ کی پوری معرفت، پوری طرح اللہ کو پہچاننا، یہ ہمارا کام، ہمارا کام نہیں، ہمارے اندر اتنی طاقت نہیں. اللہ تعالی جتنی سمجھ دے دے، جتنی عقل دے دے، اتنا پہچان لیتے ہیں. رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مخلوق میں سب سے افضل، اعلیٰ ہر لحاظ سے. وہ بھی فرماتے ہیں کیا کہ یا اللہ، جیسا حق ہے تیری معرفت کا، مجھ سے وہ ادا ہو سکا نہیں. تو جب وہ اتنی عاجزی کریں، تو آج کوئی کہے کہ نہیں میں پورا جانتا ہوں، تو ایسا ہو سکتا نہیں ہے، ہو سکتا نہیں. ذہن میں رہے، تو جو حکیم، ہم حقیقتاً جس کو حکیم کہیں گے، وہ معرفت الہی سے نوازا گیا، اللہ تعالی کی عطا سے جتنی اس کو معرفت ملی. اگر اس نے کسی کالج، یونیورسٹی، مدرسے میں رسمی علوم نہیں بھی پڑھے، ہو سکتا ہے زبان توتلی ہو، ہو سکتا ہے بولنے میں قادر الکلام نہ ہو، اس کو کلام کی بہت قدرت نہ ہو، تو عارف باللہ، جو اللہ کو پہچاننے والا ہے، اس کا کلام غیر عارف سے نرالا ہوتا ہے، اس کی باتوں میں خوبی ہوتی ہے. اس لیے کہ اگر وہ جزیات، ڈیٹیلز، چیزوں کی جزیات پر بظاہر قدرت نہیں رکھتا، لیکن وہ اللہ تعالی کی عطا سے جتنا سمجھتا ہے، اسے دنیوی امور سے واسطہ نہیں ہوتا، بلکہ اس کا دھیان اللہ کی قدرت پر ہوتا ہے. میں آپ کو سمجھا دوں، آپ بھی باغ میں جاتے ہیں، اللہ والے بھی جاتے ہیں، آپ بھی
پھلوں کو پھولوں کو دیکھتے ہیں اللہ والے بھی، فرق ہے یا نہیں؟ نہیں ہے تو آئیے سمجھاتا ہوں، اگر ابھی آپ کو سمجھ نہیں آئی. ایک شخص گیا، اس کو ایک پھول نظر آیا، اس نے پھول کا رنگ دیکھا تو اس کو بہت اچھا لگا. اس کو صرف رنگ پر نظر ہے، اس کی ایک شخص کی پھول کی بناوٹ پر نظر ہے. اس کی بناوٹ کیسی ہے؟ وہ اس کی بناوٹ کو دیکھ رہا ہے، کوئی اس کے سائز کو کہ یہ کتنا ہے، چھوٹا ہے، پھیلا ہوا ہے، کوئی بناوٹ دیکھ رہا ہے، کوئی رنگ دیکھ رہا ہے. کسی نے اس کی خوشبو پر توجہ دی، اس کو صرف خوشبو سے غرض. لیکن اللہ والا جو دیکھتا ہے، اسے ہر چیز میں رب کے جلوے نظر آتے ہیں. میں یہاں ایک بات کروں گا، آپ پھول کو دیکھتے ہو، پھول اپنی زبان، زبان حال، جس حال میں وہ ہے، وہ اپنی زبان سے آپ کو ایک پیغام دے رہا ہوتا ہے. اے مجھے دیکھنے والے، پھول کیا کہتا ہے؟ اے مجھے دیکھنے والے، تیری نظر مجھ پر ہی رہ گئی، میری شکل پر ہی رہ گئی، اس کو دیکھ جس کو میں دیکھ رہا ہوں. اور میں کس کو دیکھ رہا ہوں؟ اپنے بنانے والے کو. تو تو مجھے دیکھ کے اس کو پہچان کہ جس نے مجھ میں اتنی خوبیاں رکھی ہیں، وہ خود کتنی شان والا ہوگا. تو عارف باللہ، جو اللہ کو پہچانتے ہیں، ان کی نظر میں اور ہماری نظر میں فرق بہت بڑا ہوتا ہے، تھوڑا نہیں، بہت بڑا. ہمیں صرف ظاہری بناوٹ، شکل یا چیزوں پر دھیان ہوتا ہے، وہ حقیقی اس میں رب کے جلوے دیکھتے ہیں. تو جو کلمات کلیہ جو حکیم کے احوال سے ہیں، لوگوں کے ہاں اطہر و اطیب ہوتے ہیں. کیا مطلب؟ ہماری زبانوں کا کیا حال، ہمارے لفظوں کا کیا حال؟ جو سمجھدار حکیم ہے، اس کے منہ سے جب لفظ نکلتے ہیں تو آپ بھی، کہاوت ہے نا کہ اس کے منہ سے پھول جھڑ رہے ہیں، موتی جھڑ رہے ہیں. کیا مطلب؟ وہ لفظ بھی پاکیزہ، ان کے معنی بھی اچھے. تو وہ معرفت الہی سے بولتا ہے، اس کو اللہ کی عطا ہے، وہ اس سے بولتا ہے. تو پھر اس کو حکمت والا کیوں نہ کہیں؟ تو وہ متکلم شریعت، وہ متکلم حقیقت، اس کو حکیم کہا جاتا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان سنو، جنہوں نے سنا ہوا ہے ذہنوں میں تازہ کرو، جنہوں نے نہیں سنا وہ سنو. رأس الحکمت مخافت اللہ، زیادہ لفظ نہیں ہے، کیونکہ میرے نبی پاک جوامع الکلم، کم لفظوں میں سمندر بھر دینے والے. رأس الحکمہ، راس سر کو بھی کہتے ہیں، راس اصل کو بھی کہتے ہیں، بنیاد کو بھی کہتے ہیں، اور راس اس کی جو اصل خوبی ہے اس کو بھی کہتے ہیں. اصل حکمت کیا ہے؟ حکمت کا سر چشمہ کیا ہے؟ حکمت کی بنیاد کیا ہے؟ حکمت کی اصل کیا ہے؟ حکمت کی اصل خوبی کیا ہے؟ مخافت اللہ، اللہ سے ڈرنا. اللہ کا خوف جس کو ہے، وہ سب سے زیادہ سمجھدار ہے. اللہ سے ڈرنے والا سب سے زیادہ اونچی کہیے گا. وہ اکیلے میں ہو، محفل میں ہو، سفر میں ہو، گھر میں ہو، وہ سات پردوں میں ہو، اس کو اللہ کا خوف ہے، تو اس سے بڑا سمجھدار کوئی اور نہیں. اللہ کا خوف بہت زیادہ نہ ہو، تھوڑا بھی ہو، تھوڑا بھی ہو، تو بھی وہ اس کو کئی غلط چیزوں سے بچائے گا. اللہ کا خوف اس کو تھوڑا بھی ہوگا تو کئی غلط چیزوں سے بچائے.
اور حکمت تھوڑی بھی ہو، ایسی حکمت تھوڑی بھی ہو، تو وہ بیکار اور فضول چیزوں سے افضل ہے، اعلیٰ ہے۔ اسی لیے ہمیں کیا تعلیم دی جاتی ہے؟ پرہیزگار بن جاؤ۔ پرہیزگار کا مطلب چیزوں سے، ان چیزوں سے بچو جو نقصان دینے والی ہیں۔ پرہیز کا مطلب ان سے بچنا ہے۔ لوگوں میں کب تم عبادت گزار اور اچھے سمجھے جاؤ گے؟ جب تم بری چیزوں سے بچو گے۔ متقی بن جاؤ، اللہ کے شکر گزار بن جاؤ۔ کہتے ہیں انسان پر سب سے زیادہ بلائیں بولنے کی وجہ سے ہوتی ہیں، زبان کی وجہ سے ہوتی ہیں۔ اس زبان کا استعمال جس نے سیکھ لیا، جس نے اپنی زبان پر قابو پا لیا، وہ کامیاب ہو جاتا ہے۔ ہمیں چٹر چٹر پٹر پٹر بولنے کی عادت، بولتے چلے جاتے ہیں، فضول گوئی، کوئی ضرورت نہیں ہے پھر بھی بول رہے ہیں، اور اسی کی وجہ سے آفتوں کا شکار۔ کہتے ہیں حالانکہ سیانوں کا کہنا کیا ہے؟ پہلے تولو پھر بولو۔ اور ہمارے ہاں بول لیتے ہیں، بعد میں تولتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ جی کیا کہہ گئے، پھر اس کو بھگتنا پڑتا ہے۔ تو سعادت مند، نیک بخت، سمجھدار وہ ہے جو دوسروں سے عبرت حاصل کرتا ہے۔ قناعت نہ ختم ہونے والا مال۔ اب کہتے ہو یا اللہ یہ بھی مل جائے، یہ بھی مل جائے، تو جو ملا ہوا ہے اس پہ تو شکر کرو، اس کی تو قدر کرو۔ مانگنے کی طلب بہت ہے، یہ بھی ملے، یہ بھی ملے، یہ بھی ملے، جو ملا ہوا ہے اس کی قدر کیوں نہیں کرتے؟ یقین تو ایمان ہی ہے۔ تو یہ حکمت والے کلمے۔ ایک زمانہ تھا لوگ کہتے تھے، آواز لگاتے تھے، لاکھ روپے کی بات، لاکھ روپے کی بات۔ کیا مطلب؟ لاکھ روپیہ دو تو تمہیں بات بتاؤں گا کام کی۔ تو وہ لاکھ روپیہ دے کر وہ ایک بات سیکھتا تھا کام کی۔ آج کتابیں بھری ہوئی ہیں، موتی بھرے ہوئے ہیں، ہمیں فرصت نہیں۔ غلط لفظ یاد کر لیتے ہیں، غلط باتیں یاد کر لیتے ہیں۔ تو جس کے منہ سے اچھے لفظ نہیں نکلتے وہ سمجھدار، اونچی کہیے گا۔ اور فضول گوئی سے بچو۔ حدیث کیا کہتی ہے؟ من سکت سلم و من سلم نجا۔ جو خاموش رہا سلامتی میں رہا، جو سلامتی میں رہا اس کی نجات ہو گئی۔ چپ رہنا کمال کی بات ہے، چپ رہنا اونچی۔ فضول گوئی سے چپ رہنا بہتر، اور اچھا کلام چپ رہنے سے بہتر۔ اچھا کلام چپ رہنے سے بہتر، اور برے کلام سے چپ رہنا بہتر۔ آپ کے گھروں میں، دکانوں میں، کاروبار میں، دوستوں میں کس بات پہ لڑائیاں ہوتی ہیں؟ لفظوں کے استعمال پر۔ کچھ لفظ نکل گیا، اگلے کو پورا سمجھ نہیں آیا، یا اس نے غلط سمجھ لیا، لو جی شروع ہو گیا، لڑائی ہوتی ہے۔ شیطان کا کام ہے لڑوانا۔ آپ کے ہاں کہاوت ہے، خام خواہ کینچی چلاؤ گے لڑائی ہو جائے گی۔ سمجھ بھی آتی ہے، کینچی چلاؤ گے آواز ہوگی، اگلا جھنجھلائے گا، وہ تمہیں کہے گا کیا کر رہے ہو، آپ آگے سے کوئی سخت جواب دیں گے، لڑائی شروع ہو جائے گی۔ سمجھ آتی ہے نا بات؟ تو یہ بزرگوں نے جو ہمیں، آپ کے ہاں کہتے ہیں گولڈن ورڈ، سنہری باتیں، اقوال زرین، تو یہ کام کی باتیں ہیں، یاد کرنی چاہیے۔ اور قرآن حدیث سے بہتر باتیں کوئی اور، اللہ کے کلام جیسا کوئی کلام، اس سے بہتر یا برابر ہونا تو دور کی بات، اس جیسا بھی کوئی کلام نہیں۔ اور اس کے بعد حدیث شریف کا درجہ، نبی پاک کا فرمان، پھر درجہ بدرجہ بزرگوں کی باتیں۔
تو ہم آج جی یورپ کا فلانا فلاسفر تھا وہ، اس کی باتیں کیا باتیں ہیں، میرے نبی جیسی باتیں کسی کی بھی نہیں. مولا کائنات حضرت علی کرم اللہ تعالی وجہ الکریم کے اقوال پڑھو، کیا باتیں ہیں، سبحان اللہ. ایک ایک جملے میں کتنی کائنات بھری ہوئی ہے، سوچتے رہیں، اس سے کیا کیا سیکھتے رہیں، اور یہ سیکھنے کا عمل کبھی ختم ہوتا نہیں. ماں کی گود سے لے کے قبر کی گود تک سیکھتے رہنا. بعد میں آپ کو، آج جو لوگ جوان ہو گئے ان کو اپنی بچپن کی باتوں پہ ہنسی آتی ہوگی، یار ہم کیا کرتے تھے، کیا بولتے تھے، سمجھا؟ کیونکہ اس وقت وہ سمجھ نہیں تھی، سمجھ آتی جاتی ہے تو انسان کی باتیں بھی سنورتی جاتی ہیں، بشرطے کہ وہ غلط چیزوں سے پرہیز کرتا ہو. اور یہ ہنر سیکھنا چاہیے، سیکھنا اونچی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالی نے کیا کمال دیا تھا، وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى. میرا یہ حبیب اپنی خواہش سے اپنے لب بھی نہیں ہلاتا، اس کے ہونٹ کب ہلتے ہیں، جب ہماری وحی ہوتی تو ان کے منہ پر خدا بولتا، ان کے منہ پر خدا بولتا. ان سے اچھی باتیں کس کی ہوں گی، لیکن ہم ان کو نہیں. آج بازار سے کتابیں لاتے ہیں اقوال ذری غیروں کے، ان کو گولڈن ورڈز کا نام دے دیا گیا، قرآن حدیث جیسے الفاظ بھی کہیں اور نہیں ہے جس شان سے وہاں ہے. یاد رکھنا، حکمت کبھی کبھی کسی حکیم، حکیم سے مراد اللہ والے کی صحبت میں بیٹھنے سے بھی آ جاتی ہے. ایک کتاب ہے الابریز، عربی میں ہے، اردو ترجمہ ہو چکا خزینہ معارف کے نام سے، حضرت عبدالعزیز دباغ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کتاب ہے. کہیں نہیں گئے، اسکول کالج مدرسے کہیں نہیں گئے، مگر اللہ نے ان کو علم عطا فرمایا، کیونکہ اللہ فرماتا ہے وَاتَّقُوا اللَّهَ وَيُعَلِّمُكُمُ اللَّهَ، اللہ سے ڈرو اللہ تمہیں علم عطا کرے گا. تو پھر علم لدنی ملتا ہے. اب قرآن میں آپ پڑھتے ہیں نبی پاک کا کیا ذکر ہے، ان کی تین باتیں، یتلو علیہم آیاتی ہی، وہ اللہ کی آیتیں لوگوں پر پڑھتے ہیں، تلاوت کرتے ہیں. وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، اور لوگوں کو کتاب اور حکمت سکھاتے ہیں. وَيُزَكِّيهِمْ، اور لوگوں کو پاک کرتے ہیں. تو حکمت، کتاب اور حکمت، پختہ علم نبی پاک سکھاتے ہیں. کون سکھاتے؟ قرآن میں اللہ نے ان کا ذکر استاد کی حیثیت سے کیا کہ وہ کتاب اور حکمت سکھاتے ہیں. تو نبی جیسی حکمت کوئی اور سکھائے گا؟ اونچی نہیں. تو ہم نبی کا دامن چھوڑ کر آج کافروں کے، غیروں کی باتیں لے لیں، جی ان کے ایڈیمز ہیں، محاورے ہیں، ضرب الامثال ہیں، یہ ہے وہ ہے، میرے نبی جیسا، میرے نبی جیسا کوئی. عرب والوں کو اپنی زبان پر بہت ناز تھا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم عرب میں تشریف لائے، عرب والے اپنے آپ کو افصح، بہت صاف زبان والا کہتے تھے، اور دوسروں کو عجم کہتے تھے، گونگے. عجم کے معنی عجمی، ہمارے سامنے گونگے ہیں،
ان کو اپنی زبان پر عرب والوں کا، اللہ نے اسی لیے نبی پاک کو قرآن کا معجزہ دیا کہ تمہیں عربی آتی ہے نا، اپنی زبان پر بڑا ناز ہے، اس قرآن جیسا کلام بنا لاؤ. نہیں لا سکے. اعلی حضرت ترجمانی کرتے ہیں، آپ نے یہ شعر پہلے بھی سنا ہوگا، پھر سن لیں. فرماتے ہیں تیرے آگے یوں ہیں دبے لچے فصاحا عرب کے بڑے بڑے. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کا کلام سن کر آپ کے سامنے یہ جو عرب کے بڑے بڑے زبان کے دعوے دار ہیں نا، صاف زبان والے، یہ دبے لچے، ان کی جرت نہیں ہوتی آپ کے سامنے بولنے کی. آپ کے کلام کو سن کر ان کا کیا حال ہو جاتا ہے؟ سنیں. تیرے آگے یوں ہیں دبے لچے فصاحا عرب کے بڑے بڑے. کوئی جانے منہ میں زبان نہیں بلکہ جسم میں جان نہیں. آپ کے سامنے ایسے جیسے ان کے منہ میں زبان ہی نہیں ہے، نہیں نہیں بلکہ مردے ہیں، بولنے کی جرت نہیں. نبی پاک کو اللہ نے وہ حکمت عطا کی، وہ شان عطا کی، وہ تاثیر، وہ کمال عطا کیے. تو حکمت، یہ لفظ حکیم کا ذکر آ گیا، چونکہ وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ، تو یہ حکمت کے حوالے سے میں نے اتنی باتیں آپ کے سامنے کی. اب مجھے یہ بتاؤ، کامل استاد کا شاگرد جس نے کسی کامل استاد سے سیکھا ہوگا، اس میں بھی کمال ہوگا یا نہیں ہوگا؟ استاد کا اثر ہوگا. اب نبی پاک سے سیکھنے والے کون ہیں؟ صحابہ، آل بیت. تو بتائیے ان میں کمال ہوگا یا نہیں ہوگا؟ دیکھو نا، میں آپ کو بتاؤں سمجھانے کے لیے ایک بار پھر، میری عقل، میری سمجھ کا استاد کوئی ہے؟ میں نے کسی سے سیکھا، میں نے کسی سے پڑھا، وہ میرا استاد. جو میرا استاد ہے وہ انسان ہے یا نہیں؟ اونچی گئی ہے. وہ خالی از خطا نہیں، خطا سے خالی نہیں. خطا ہو سکتی ہے، اللہ حفاظت فرمائے، اس کی مہربانی، ورنہ خطا ہو سکتا. ان کا استاد میرے استاد کا استاد، وہ بھی انسان، وہ بھی خطا سے خالی. ان کا استاد، پھر ان کا استاد. چلتے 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 آگے بڑھتے بڑھتے بات نبی تک آ جائے گی. بات کہاں جائے گی؟ نبی کا استاد کون ہے؟ نبی کا استاد کون ہے؟ اللہ. خطا کا کوئی تصور ہے؟ ہمارا استاد انسان، اس میں خطا ہو سکتی ہے. نبی کا استاد الرحمن علم القرآن، اللہ تعالی استاد ہے، وہاں خطا کا کوئی تصور. تو دوسری باتوں میں شک ہو سکتا ہے، نبی کی باتوں میں شک نہیں ہو سکتا. ان سے سیکھیں، ان کے ارشادات موجود. صحابہ کو کتنا شوق تھا، ان کو پتا چلتا تھا کہ ایک دور کے علاقے میں ایک بندہ رہتا ہے، اس کو نبی کی کوئی حدیث معلوم ہے، نبی کی بات معلوم ہے. ایک مہینے کے جانے کا رستہ، ایک مہینے کے آنے کا رستہ، وہ صرف ایک بات سننے کے لیے جاتے تھے.
وہ بندہ نہیں ملتا تھا، اس کے آواں ٹھہرے رہتے تھے کہ کب آئے گا، کب سنائے گا، دھوپ میں لیٹنا ہے، بغیر انتظام کے جناب رہ رہے ہیں، فاقے کر رہے ہیں صرف ایک بات سننے کے لیے. آج ہمارے پاس مجموعہ کتابیں جمع، ان میں ارشادات. ہم کو شوق نہیں، ناول پڑھ لیں گے، شارٹ اسٹوریز، افسانے پڑھ لیں گے، لمبے لمبے جھوٹی خبروں کے اخبار پڑھ لیں گے، مگر کلام اللہ اور کلام الرسول وہ ہمیں شوق نہیں. تو حکمت، حکمت. ایک ارشاد سن لو، فرمایا جو بندہ 40 دن 40 ڈیز اللہ کے ساتھ خالص ہو جاتا ہے، خلوص کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے دل میں حکمت کے چشمے اگا دیتا ہے جن کا ظہور اس کے دل سے ہوتا ہے. کیا مطلب؟ تم اللہ کی یاد میں لگ جاؤ 40 دن، اللہ کی یاد میں پکی طرح لگ جاؤ، پھر دیکھو دل میں کتنا نور آ جاتا ہے. اسی لیے نا ہم تو مائل بکرم ہیں، کوئی سائل ہی نہیں. اعلان ہو رہا ہے کوئی مانگنے والا ہے، کوئی لینے والا. ہم لگے ہوئے ٹی وی میں، ہم لگے ہوئے کرکٹ میں، ہم لگے ہیں کھیل میں، ہم لگے ہیں ادھر ادھر، تو وقت ضائع کر رہے ہیں. اور قرآن کیا کہتا ہے؟ وَمَن يُؤْتِ الْحِكْمَةَ مَن يَشَاءُ وَمَن يُؤْتِ الْحِكْمَةَ فَقَدْ أُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا. اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے حکمت عطا کرتا ہے، اور جس کو اللہ حکمت عطا کرتا ہے اس کے لیے بھلائی ہی بھلائی بہت زیادہ، وہ خیر کثیر دیا جاتا ہے. تو یہ اللہ کی مہربانی ہے حکمت کا ملنا، اللہ کی نبوت. اس کا سلسلہ نبی پاک پر ختم ہو گیا. حکمت نبی کے فیضان سے ملے گی اللہ والوں کو، اور جو جستجو کریں گے محبت سے. میرے دوستو اور بزرگو، اگر یہ نعمت مل جائے تو اپنے آپ کو کیا کرنا ہے، آپ نے کس چیز میں لگانا ہے؟ اگر حکمت کی نعمت مل جائے، سمجھداری مل جائے، تو کس چیز میں لگانا ہے؟ شکر میں. کیا کرنا ہے؟ شکر میں لگا دینا ہے خود کو. کیونکہ اللہ فرماتا ہے وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ أَنِ اشْكُرْ لِلَّهِ، اور بے شک ہم نے لقمان کو حکمت عطا فرمائی کہ اللہ کا شکر کریں. تو نعمت مل جائے تو کیا کرنا ہے؟ شکر. کیا کرنا ہے؟ شکر کرنا ہے. شکر کرنے والے کے لیے نعمت میں اضافہ ہوتا ہے. کچھ لوگ اکڑ جاتے ہیں، کچھ لوگ سانپ بن جاتے ہیں. کوئی دو باتیں آتی ہیں، نہیں جی کسی کو نہیں سنانی، بس ہم نے. علم پھیلانے سے پھیلتا ہے. اللہ تعالی سمجھ دے، صحیح سمجھ دے، تو اس کو کام میں لاؤ، پھیلاؤ، لیکن ہو وہ صحیح. لیکن خود کو ویسے ہی کوئی کہے کہ میں بڑا سمجھدار ہوں اور سمجھدار نہ ہو، تو پھر ایسی سمجھ کی ضرورت نہیں. تو اب جو بات واضح ہوئی وہ یہ کہ حکمت اللہ کی عطا سے ہے، حکمت اللہ کی عطا سے ہے، اس میں کسب کا کوئی تعلق نہیں. کسب کا مطلب آپ کتنی محنت کر لیں، نہیں. اللہ دے گا تو ملے گی. کتنے لوگ کتابیں پڑھے ہوئے ہیں بہت کچھ، مگر ان کو کچھ بھی حاصل نہیں. میرے دوستو، اس لیے کہ رب تعالی جب تک نہ دے کسی میں کمال آتا نہیں. ظاہری کرتب دکھانے والے، دوسروں کی باتیں یاد کر کے آگے کہہ دینے والے وہ اور ہیں، مگر جس کو حکمت ملتی ہے اللہ تعالیٰ کا اس پر خاص کرم ہوتا ہے، اس میں تاثیر بھی ہوتی ہے. میرے دوستو، معقولات، عقل کی بہت سی باتیں جس کو لوگ کہتے ہیں حکمت کی باتیں، وہ فکر سلیم ہوتی ہے جس میں وہم و خیال کا بہت زیادہ دخل. آپ سوچتے ہیں
کھوج لگاتے ہیں، تحقیق کرتے ہیں تو کوئی خیال آ جاتا ہے۔ یہ ایسی سمجھ غیروں کو بھی، کافروں کو بھی مل سکتی ہے، مگر وہ حکمت جس میں معرفت ہو، حقیقت کی پہچان ہو، رب کی پہچان، وہ ایمان والوں کا حصہ ہے، کسی اور کا حصہ اونچی کہیے گا۔ بہت سے لوگ سمجھدار ہوتے ہیں مگر ان کے پاس یقین نہیں ہوتا، ان کی دلیلوں میں کمزوری ہوتی ہے، تو ایسے لوگ وہ حکیم نہیں کہلائیں گے۔ اب حکمت کی قسمیں بیان کی گئیں، حکمت القرآن، حکمت الایمان، حکمت البرہان۔ حکمت القرآن حقیقتیں، سچائیاں، حکمت الایمان اللہ کی پہچان، معرفت، حکمت البرہان اس سے افعال میں صنعت حق، یعنی اللہ نے جو چیز بنائی ہے اس میں کیا کیا خوبیاں ہیں اور ان کا صحیح فائدہ کیا ہے، یہ اللہ کی طرف سے ملتی ہے حکمت۔ ایسی لوگوں کے درمیان، اب سمجھداروں کی باتیں دیکھو، جنہوں نے یہ سیکھا وہ کیا کہتے ہیں کہ لوگوں کے درمیان اپنے نفس کو اپنے مرتبے میں رکھنا، چار آدمیوں کے درمیان ہونا تو اپنے آپ کو اپنی اوقات میں رکھنا، قابو میں رکھنا، لوگوں کے مراتب کے بالمقابل اپنے نفس کو اپنے مرتبے پر رکھنا۔ کوئی بہت اونچا ہے تو وہاں پر آپ نے اپنے آپ کو کس درجے پر رکھنا ہے، سمجھداری کا مظاہرہ کرنا ہے۔ لوگوں کو واعظ و نصیحت، واعظ و نصیحت کا مطلب اچھی بات سکھانا، لیکن ان کی سمجھ کے مطابق، لوگوں کی عقل کے مطابق، تاکہ انہیں فائدہ ہو۔ بڑی بڑی باتیں کریں، لوگوں کے سر سے گزر جائیں تو کوئی فائدہ نہیں ہے۔ حضرت حسین بن منصور رحمت اللہ علیہ کا ایک قول کہ حکمت تیر ہیں اور دل اس کے نشانے۔ یہ حکمت کے تیر کس پہ چلتے ہیں؟ دلوں پر چلتے ہیں۔ ایسا تیر پھینکنے والا کوئی اللہ کا ہی بندہ ہوگا، کوئی اللہ کی طرف سے جس کو عطا ہوگا، ورنہ تیروں کا نشانہ غلط ہو جاتا ہے، مگر جو اللہ کا عطا کیا ہوا ہوگا اس کا نشانہ غلط، بات وہ اللہ والے کی دل پہ جا لگے۔ غوث پاک ابھی سفر کر رہے ہیں، ڈاکوؤں کا سردار، وہ کہہ رہا ہے عبد القادر یہ جو دینار ہیں تم چھپا سکتے تھے، کرتے کے اندر تمہاری ماں نے سی دیے تھے، ہمیں پتہ بھی نہ چلتا، لیکن زبان کس کی ہے، کیا نکل رہا ہے؟ فرمایا چھپانے کے لیے جھوٹ بولنا پڑتا، اور میں ماں سے وعدہ کر کے چلا ہوں کہ جھوٹ نہیں بولوں گا۔ یہ زبان سے نکلا، اس کے دل پہ جا لگ گیا۔ ہمارے منہ سے بھی باتیں نکلتی ہیں، دوسروں کے دلوں پہ لگتی ہیں، ہاں تم نے یہ کیوں کہا، تم نے، وہ لڑائی والی باتیں، لیکن دل پہ جا لگنا اور اس کے لیے رہنمائی ہو جانا، یہ اللہ والوں کا اثر۔ والد صاحب قبلہ اس کو بڑے پیارے انداز میں سمجھاتے تھے، وہ کہتے تھے نالیاں دو طرح کی ہوتی ہیں، یہ پائپ ہوتے ہیں نا، نالی کہتے ہیں اس کو آپ، دو طرح کے، ایک بندوق کی نالی ہوتی ہے، ایک حقے کی نالی ہوتی ہے۔ حقے کی نالی سے اگر آپ بندوق کی گولی گزاریں گے اثر کرے گی، کام کرے گی، اور وہی بندوق کی نالی سے چلے گی تو کام دکھائے گی۔ تو ہمارے منہ، ہم جھوٹ بولتے رہتے ہیں، کیا کچھ کھاتے پیتے، تو ہمارے منہ ہو گئے حقے کی نالیاں، اللہ والے سیف زباں، وہ بندوق کی نالی، ان کے منہ سے بات نکلتی سیدھا نشانے پہ جا کے لگتی ہے، کیونکہ اس میں اثر کس نے رکھا ہے۔ آپ کہتے ہو نا اللہ والوں سے دعا کراؤ، کیوں؟ کہ ان کی زبان سے غلط باتیں نکلتی، وہ گالیاں نہیں دیتے، جھوٹ نہیں بولتے، غیبت نہیں کرتے، تو ان کی زبان میں اثر ہوتا ہے، اس لیے ان سے دعا کرواتے ہیں۔ ہمارے منہوں کا کیا حال ہے؟ تو انسان کو چاہیے کہ اپنے آپ کو درست رکھے، اللہ والوں کی صحبت میں رکھے۔ بعض بزرگ فرماتے ہیں حکمت ایک نور ہے جو الہام اور وسوسوں کے درمیان فرق بتاتا ہے،
کیا چیز وسوسہ آپ کے دل میں خیال آتے ہیں، عقل پہ باتیں ہیں آپ کے، ایسے لگتا ہے جیسے اتر رہی ہیں؟ کچھ لوگ سمجھتے ہیں ہمیں جناب پتہ نہیں کوئی درجہ مل گیا ہے، کوئی اللہ والے ہمارے اندر باتیں اتار رہے ہیں، وہ ہوتے وسوسے، آپ اس کو الہام سمجھ لیتے ہیں۔ تو یہ حکمت جس کے پاس ہوگی اس کو فرق محسوس ہو جائے گا، اس کو پتہ لگ جائے گا کون سی بات اللہ کی طرف سے، کون سی شیطان کی طرف سے، وہ فرق کر لے گا۔ اور اسی نور سے دل میں فکر و عبرت پیدا ہوتی ہے۔ یہی وہ دونوں چیزیں، یا تو آپ کو غم آ جائے گا یا آپ کو خوشی آ جائے گی۔ کسی کے لفظ سنیں گے خوش ہو جائیں گے، کسی کے لفظ سنیں گے غمگین ہو جائیں گے۔ ہمارے ہاں زبان کا استعمال، ہر کوئی چاہتا ہے میں اپنی مرضی کے لفظ سنوں، جس لہجے میں چاہتا ہے اس لہجے میں، اگلا بول رہا ہوگا مگر آپ اس وقت کس موڈ میں ہیں، کس کیفیت میں ہیں، اسی حساب سے لیتے ہیں۔ تو سمجھداری کی باتیں کون کرتا ہے؟ جو سچ بولتا ہے اور جو اللہ سے ڈرتا ہے۔ حکما، حکیم کی جمع حکما، فرماتے ہیں کھانا پینا جسموں کی غذا ہے اور عقل کی غذا علم و حکمت ہے، اور انسان کو دنیا میں جو سب سے بہترین چیز عطا ہوئی وہ یہی حکمت ہے، اور آخرت میں جو بہترین عطیات میں سے جو نصیب ہوگا وہ رحمت ہے۔ حکمت اخلاق کے لیے ایسی ہی ضروری ہے جیسے دوائیں جسم کے لیے، غذائیں جسم کے لیے۔ تو جسم کو غذا چاہیے اور اخلاق اور حکمت جو ہیں آپ کی عقل کے لیے، آپ کے کردار کے لیے ضروری ہے۔ شہرت ختم ہو سکتی ہے، آپ کی شہرت ہو جائے کسی بات پر وہ ختم ہو سکتی ہے، مگر آپ کی قابلیت، آپ کا علم، آپ کی حکمت، آپ کا کردار وہ یاد رہتا ہے۔ وہ ہاں، تو ایسے بنو کہ یاد رکھے جاؤ۔ کہتے ہیں کہ جس طرح جسم کے لیے غذا ضروری، اسی طرح اخلاق سیکھو، اور اخلاق آتے ہیں حکمت سے، دانائی سے۔ مولا کائنات سیدنا علی کرم اللہ تعالی وجہ الکریم کا ایک فرمان بتایا گیا کہ دلوں کو راحت پہنچاؤ، قلوب، دلوں کو راحت پہنچاؤ اور اس کے عجائبات سے حکمت حاصل کرو۔ یہ دل جو ہے یہ کیا چیز ہے، اس کے عجائبات کیا کیا باتیں، کیسی کیسی باتیں اس میں آتی ہیں، اس سے حکمت حاصل کرو۔ تو وہ کہتے ہیں جیسے جسم تھک جاتے ہیں ایسے ہی دل بھی تھک جاتے ہیں۔ تو دلوں کی زندگی، دلوں کی صحت کس چیز سے ہے؟ وہ علم سے ہے، حکمت سے ہے دلوں کی زندگی۔ تو اللہ تعالی جس کو نواز دے اس کا بیڑا۔ اب سنیں، ترک دنیا، دنیا سے دل نہ لگانا، دنیا میں رہنا مگر دنیا سے دل، اس کو ترک دنیا کہتے ہیں۔ دنیا میں ہے مگر دنیا میں دل نہیں، ضرورت ہے کھانا پینا رہنا سہنا لیکن دل نہیں لگایا ہوا، ضرورت ہے۔ تو جو ترک دنیا کرتا ہے اللہ اس کے دل میں حکمت اگاتا ہے، اور جو اس کی زبان سے، جب اللہ اگاتا ہے اس کی زبان سے وہ ظاہر ہوتی ہے۔ ایسے انسان کے سامنے دنیا کی خوبیاں نہیں ہوتی، وہ دنیا کو اچھی نظر سے نہیں دیکھتا، اس کو پتا ہے یہ دنیا رہنے والی نہیں۔ تو کہتے ہیں جس کو تارک دنیا دیکھو، جس کو دیکھو کہ اس نے دنیا ترک کی ہوئی ہے، دنیا میں وہ دل نہیں لگتا، اس کے قریب رہو، اس کی حکمت بری باتیں سنو، اس سے تمہیں حکمت کے موتی ملیں گے۔ تو اللہ توفیق دے تو اللہ والوں کی صحبت اختیار کرو۔ تصوف، صوفی ہونا کیا ہے؟ دل سے دنیا نکل جائے۔ صوفی ہونا کیا ہے؟ دل سے دنیا کا بغض آ جائے،
دنیا سے محبت نہ ہو، دنیاوی کاموں میں دل نہ لگے، بل اس کی ساری کوششیں اللہ کی رضا کے لیے اور آخرت کے لیے ہوں، تو صوفی بنتا ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے پوچھا اناج کہاں پیدا ہوتا ہے؟ لوگوں نے کہا زمین میں۔ آپ نے فرمایا حکمت قلب میں ایسے پیدا ہوتی ہے جیسے زمین سے اناج پیدا ہوتا ہے۔ تو اللہ کے سامنے عاجزی کرو اور اللہ کے سامنے احساس کرو اس بات کا اللہ کے حضور کے اس کو راضی کرنا ہے، میں نے کامیاب ہونا ہے تو میں اللہ کا فرمان سنوں، اللہ کی رضا اختیار کروں، تو پھر اللہ مجھے وہ کچھ عطا فرمائے گا جس کا کہیں اور بدل مل سکتا نہیں۔ کہا گیا کہ حکیم لقمان ایک دن دوپہر کے وقت آرام کر رہے تھے، انہیں غیب سے آواز آئی، اگر تمہیں اللہ کا نائب بنایا جائے تو کیا تم لوگوں کے درمیان صحیح فیصلہ کر سکو گے؟ تو حضرت لقمان نے جواب دیا، اگر مجھے اللہ تعالی سے اختیار کے اظہار کی اجازت ہو تو میں عافیت کو تو قبول کر سکتا ہوں لیکن آزمائش سے پناہ مانگتا ہوں۔ کتنی بڑی بات ہے، عافیت، سلامتی، یہ کتنی اچھی چیز ہے، پر میں آزمائش کو نہیں چاہتا، اگر اس کا لازمی حکم ہے تو بندے میں انکار کی گنجائش نہیں، تو پھر وہی امداد فرمائے اور مجھے غلط فیصلوں سے محفوظ فرمائے۔ پھر فرشتوں نے حضرت لقمان سے پوچھا کہ اے لقمان ایسا کیوں کہتے ہو؟ حضرت لقمان فرشتوں کو دیکھ نہیں رہے تھے، پوشیدہ طور پر گفتگو ہو رہی تھی۔ حضرت لقمان نے کہا وہ اس لیے کہ فیصلہ کرنے والا بہت سخت اور دشوار منزل میں ہوتا ہے، ہر طرف اس کے اندھیرا ہی اندھیرا، اگر وہ صحیح فیصلہ کرتا ہے تو اندھیرے کے بادل چھٹ جاتے ہیں، وہ نجات پا جاتا ہے، اگر غلط فیصلہ کرتا ہے تو بہشت کے جنت کے سیدھے راستے سے ہٹ جاتا ہے۔ تو جو دنیا میں امور دنیاوی میں ذلیل ہو وہی بہتر ہے کہ اسے دنیاوی امور میں انماق ہو اور وہ شریف کہلاتا ہو۔ کیا مطلب؟ کہ دنیا میں لگا ہوا، دنیا میں اٹکا ہوا، دنیا میں الجھا ہوا، اور اس کو سارے چیزیں دنیا ہی کی پسند ہیں اور وہ بظاہر شریف کہلاتا ہے، تو وہ شریف نہیں ہے، بلکہ جو آخرت پر دنیا کو ترجیح دیتا ہے۔ اب کہتے ہیں نا لوگ کہ نہیں جی مجھے دنیا ہی چاہیے، آخرت نہیں، تو پھر دنیا اسے اپنی لپیٹ میں لے لیتی ہے اور آخرت کے بلند مرتبے اس کو نصیب نہیں ہوتے۔ فرشتے حیران تھے، کتنی اچھی باتیں کر رہے ہیں کہ دنیا برتنے کی چیز ہے، دل لگانے کی چیز۔ لوگ کہتے ہیں مجھے یہ عہدہ مل جائے، مجھے فلاں عہدہ مل جائے، میں بھی صدر بن جاؤں، وزیر بن جاؤں، گورنر بن جاؤں، یہ چیزیں پسندیدہ۔ حضرت لقمان کہہ رہے ہیں اس میں امتحان، غلط فیصلہ ہو جائے، کوئی غلط کام ہو جائے، وبال۔ جن کو عہدے ملے وہ کیا کہتے تھے؟ کاش کہ ہم چیونٹی ہوتے، کسی کے پاؤں تلے کچلے جاتے، ہم پر اتنے لوگوں کے جواب کا بوجھ نہ ہوتا۔ اگر کوئی بھوکا سو رہا ہے، کسی کو صحیح چیز نہیں پہنچ رہی ہے، سارا وبال ہم پر ہوگا۔ اور آج جی اتنی گاڑیاں نہیں منگواؤ، یہ منگواؤ، کوٹیاں بناؤ، جی یہ عہدے کیا مل جاتے ہیں، فرعون بن جاتے ہیں۔ اللہ تعالی ہدایت عطا فرمائے۔ حضرت لقمان کی قابلیت اور حسن استعداد جو ان کو ملی تھی، اس کی خوبی صرف اس لیے تھی کہ وہ اللہ کے ساتھ خالص تھے، سچے تھے۔ ایک فصیح و بلیغ مشہور زمانہ امیہ بن سلط تھا، جس کی امید یہ تھی کہ وہ آخر الزمان نبی ہوگا۔ ایک دن سویا تو اس کے پاس ایک پرندہ آیا اور اس نے اپنی چونچ اس کے منہ میں ڈال کر کوئی شے اندر سے نکال لی۔
جو ہی بیدار ہوا سارے علم وغیرہ سب خوبیاں نکل چکی تھیں، اس لیے کہ وہ اللہ کے ساتھ اخلاص نہیں رکھتا تھا۔ اللہ کے ساتھ سچے ہو جاؤ، سچے ہو جاؤ، وفادار ہو جاؤ، پیور ہو جاؤ، سنسیئر ہو جاؤ، تو پھر تمہیں وہ ملے گا جو بہت سے بڑوں بڑوں کو ملتا نہیں ہے۔ میرے دوستوں اور بزرگوں، ہم سب کو چاہیے کہ ہم اللہ کے لیے اپنے دل کو صاف رکھیں۔ دل کو گندے کمرے میں آپ رہنا پسند کرو گے تو پھر اللہ بھی اس دل میں نہیں آتا جہاں پر خواہشات، گندی خواہشات، گندی چیزیں ہوں۔ صفائی کرو، صفائی کرو، صفائی کرو۔ جب دل صاف ہو جاتا ہے اس میں نور آ جاتا ہے۔ قلب المؤمن عرش اللہ تعالی، مومن کا دل اللہ کا عرش ہے۔ پھر اس میں جلوے آئیں گے، باتیں بھی روحانی ہوں گی، سوچیں بھی روحانی ہوں گی، کام بھی، آپ کی محفلیں بھی روحانی ہوں گی۔ اللہ توفیق دے تو ہم سب کو کوشش کرنی چاہیے۔ تو شکر کرو، اور حکمت کب ملے گی؟ جب خالص ہو جائیں گے اللہ کے لیے۔ ہماری کوششیں ساری دنیا کے لیے، پانچ پانچ سال کے، دس دس سال کے منصوبے، یہ کروں گا، وہ کروں گا، یوں کروں گا، کبھی سوچا ہے کہ یہاں رہنا ہے ہمیشہ؟ اگلے سانس کا بھی بھروسہ نہیں۔ تو اللہ کو یاد کرو، موت کو یاد رکھو، دنیا کو برتو مگر دل میں نہ لاؤ۔ دل میں اللہ کی یاد، یاد او کن، یاد او کن، یاد او، اس کو یاد کرو، اس کو یاد کرو، اس کو یاد کرو۔ اللہ کو ہر وقت یاد رکھو، ہر وقت یاد رکھو۔ یہ حضرت لقمان کا ذکر، چونکہ لفظ حکمت آیا تو میں نے اتنی باتیں آپ کے سامنے عرض کی۔ انشاءاللہ یہ بیان آئندہ، آج میں نے آپ سے ایک دو باتیں اور کرنی ہیں۔ میرے پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سات اولادیں، کتنی؟ چار بیٹیاں، تین بیٹے۔ چھ اولادیں حضرت سیدہ خدیجہ الکبریٰ سے، ایک بیٹے حضرت ابراہیم، حضرت ماری یا قبطیہ سے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے تینوں بیٹے، پہلے کا نام قاسم، دوسرے کا عبداللہ جن کو طیب و طاہر بھی کہتے ہیں، اور تیسرے ابراہیم علیہ السلام، یہ تینوں کم سنی میں، بہت چھوٹی عمر میں وفات پا گئے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی چار بیٹیاں، تین بیٹیاں نبی پاک کے سامنے وفات پا گئیں۔ آپ کی آخری بیٹی، چوتھی بیٹی حضرت سیدہ فاطمہ زہرا، وہ نبی پاک کے چھ مہینے کے بعد ان کی وفات ہوئی۔ ان کی اولاد جو حضرت سیدہ فاطمہ سے اولاد ہے، ان میں کتنے ہیں؟ حضرت امام حسن، امام حسین اور امام محسن۔ امام محسن وفات پا گئے تھے، یہ دو شہزادے امام حسن اور امام حسین، ان کو نبی پاک نے اپنا بیٹا فرمایا۔ ان کی اولاد نبی کی اولاد کہلاتی ہے، ٹھیک ہے؟ یہ بات یاد رکھنی ہے۔ بیٹیاں کتنی نبی کی؟ چار۔ بیٹے کتنے؟ کچھ لوگ کہتے ہیں تین بیٹیاں نہیں، ایک بیٹی۔ وہ نبی کی بیٹیوں کو نہ مان کر نبی کو ناراض کرتے ہیں یا نہیں؟ گالی دیتے ہیں یا نہیں؟ اللہ ان کو ہدایت دے۔ سیدنا امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ نبی پاک کے نواسے۔ نبی پاک کی باقی بیٹیوں کی اولاد ہوئی مگر ان کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اس طرح اولاد ہونے کا شرف نہیں۔ حضرت سیدہ سے جو امام حسن حسین، ان کی اولاد سید کہلاتی ہے، ٹھیک ہے؟
یہ دونوں نام بھی ان سے پہلے کسی اور کے نہیں ہوئے، حسن اور حسین، یہ نام بھی ان سے پہلے کسی اور کے نہیں. نبی پاک نے یہ نام اپنے شہزادوں کو دیے. سیدنا امام حسن 28 صفر، کون سی تاریخ، یا 5 ربیع الاول، یہ دو تاریخیں بتائی جاتی ہیں آپ کی، 28 صفر یا 5 ربیع الاول. تو گویا یوں سمجھ لو یہ پورا ہفتہ. اور ویسے تو ہم ان کا روز ذکر کرتے ہیں، یہ وہ ہستیاں جب ان پر درود نہ بھیجا جائے نماز ہی نہیں ہوتی ہے، ان کو روز یاد کرتے ہیں. لیکن آج چونکہ ربیع الاول کا پہلا جمعہ، تو میں نے محبت سے آپ کو یہ بات بتائی، میں ان کا ذکر بھی آپ کو سناتا رہتا ہوں. یہ نبی پاک کے وہ شہزادے کے خود حضور نے فرمایا، ان ابنی ھذا سیدن، میرا یہ بیٹا سردار ہے. سید کا لفظ حضور نے اپنے اس شہزادے کے لیے فرمایا، میرا بیٹا، بے شک میرا یہ بیٹا کیا ہے، سر. تو وہ ساری امت کے سردار ہوئے یا نہیں ہوئے، نبی پاک نے فرما دیا. اور حضور نے فرمایا، ان قریب اللہ، مجھے امید ہے اللہ اس کے ذریعے مسلمانوں کے دو بڑے لشکروں میں، گروہوں میں صلح کروائے گا. حضرت سیدنا امام حسن نے 6 مہینے خلافت کے فرائض انجام دیے. کتنا عرصہ؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا نبوت کے طریقے کے مطابق خلافت 30 برس رہے گی، پھر اس کے بعد بادشاہت ہو جائے گی. تو حضرت امام حسن کے 6 مہینے شامل کریں تو وہ خلافت کے 30 برس پورے ہوتے ہیں. تو خلفائے راشدین کتنے ہوئے؟ 5. کتنے ہوئے؟ کتنے ہوئے؟ پھر کہیے، پھر کہیے، یاد کر لیں، خلفائے راشدین 5. اور آگے پھر حضرت عمر بن عبدالعزیز کے لیے بھی کہا گیا، تو وہ آگے کی بات. لیکن 30 برس جو خلافت حضور نے بتائی تھی، اس میں کتنے خلیفے ہوئے؟ 5. حضرت سیدنا امام حسن کی ایک شان یہ ہے، سر سے لے کے سینے تک ہو بہو تصویر تھے نبی پاک کی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. شہزادے حضور کی شبیہ، حضور کی تصویر تھے. کتنے سخی تھے، کتنے نیک تھے، کتنی شان والے تھے، جنت کے نوجوانوں کے سردار. 25 حج کیے پیدل، مکہ سے مدینہ سے مکہ تک پیدل حج کیے. اتنے اعلی شان والے، جنت کے نوجوانوں کے سردار، مگر دیکھیں اور ہم ان لوگوں کی محبت کا دعویٰ کریں اور نماز بھی نہ پڑھیں، کیا حال ہوگا ہمارا؟ اللہ ہمیں معاف فرمائے. سمجھ رہے ہیں بات کو؟ سیدنا امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ دوسرے امام ہیں. آل بیت کے اماموں میں سب سے پہلے حضرت علی، پھر امام حسن، پھر امام حسین، اس طرح دوسرے امام ہیں. میں مسجد میں بیٹھا ہوا ہوں، جمعہ کا دن ہے، قرآن شریف میرے سامنے رکھا ہوا ہے. مجھے یہ بات کرتے ہوئے عجیب درد ہوتا ہے، تکلیف ہوتی ہے جب بھی کرتا ہوں. ان 12 اماموں میں سے 11 ہو چکے، 12ویں پیدا ہوں گے امام مہدی. ان 11 سے امت نے اچھا سلوک نہیں کیا. ان 12 کے 12 کو کسی کو قتل کیا، کسی کو پھانسی دی، کسی کو نظر بند کیا، کسی کو زہر دیا. کیوں؟ کہ نبی کی اولاد ہے، لوگ ان سے کیوں محبت کرتے ہیں؟ بادشاہوں کو پسند نہیں کہ لوگ ہمیں پسند نہیں کرتے، نبی کی اولاد کو پسند کرتے ہیں. ہمارے پیچھے لوگ نہیں آتے، ان کے پیچھے لوگ جاتے ہیں. نبی کی اولاد ہونا جرم بنا دیا، کتنے افسوس کی بات. یہ سیدنا امام حسن مدینہ منورہ میں رہتے تھے،
کتنا عرصہ ان کو مسجد نبوی میں آنے نہیں دیا گیا، کسی صحابی نے ایسا نہیں کیا، یہ نہ سمجھنا کسی صحابی نے ان کی بے ادبی نہیں کی، ایسی کوئی بات نہیں، جو بادشاہ تھے انہوں نے ایسا کیا، نظر بند کر دیا کسی کو، کتنے عرصے تک گھر میں نظر بند، باہر نہیں نکل سکتے، باہر نکلیں گے تو دنیا ان کے پاس آئے گی اور ان کو پسند نہیں، جبکہ نبی پاک بار بار فرماتے تھے اذکرکم اللہ فی اہل بیتی، میں تمہیں اپنے اہل بیت کے بارے میں اللہ کی یاد دلاتا ہوں، اللہ سے ڈراتا ہوں، پھر بھی امت نے اچھا سلوک نہیں کیا. مگر آج ہماری کیا ذمہ داری ہے؟ ہمیں نبی کے صحابہ سے بھی پیار کرنا ہے، نبی کے اہل بیت سے بھی. اس وقت دو گروہ بن گئے، اہل بیت کا ذکر کرو شیعہ کہہ دیتے ہیں، صحابہ کا ذکر کرو تو ناسبی کہہ دیتے ہیں، ناسبی کا مطلب اہل بیت سے دشمنی رکھنے والا. سن لو، ہم اہل سنت ہیں. ہم کون ہیں؟ ہم نہ ناسبی ہیں، نہ رافضی ہیں، نہ خارجی ہیں، نہ تفضیلی ہیں، ہم صحابہ کے ابھی دامن نہیں چھوڑیں گے، اہل بیت کا دامن بھی نہیں چھوڑیں گے. دونوں کی عزت کریں گے، دونوں سے پیار کریں گے، کسی کی بے ادبی برداشت، اور جو کوئی ان کی بے ادبی کرے گا وہ بھی ہمیں برداشت نہیں. یہ بات یاد رکھنا. آج ان کا ذکر محبت سے کیا، اللہ تعالیٰ ان پر کروڑوں رحمتیں فرمائے اور ان کے صدقے ہم سب کی بخشش فرمائے. دوسری بات، آپ کو پتا ہے میلاد شریف ہم سب نے منانا ہے. نبی کا کلمہ پڑھیں اور نبی کے میلاد کے لیے دلیل مانگیں. جو نبی کی پیدائش پر خوش نہیں ہے بولو مسلمان ہے؟ انشاءاللہ اگلے جمعے اس موضوع پر بات کروں گا. ہمارے ہاں 12 ربیع الاول کو اس مسجد میں افطاری ہوتی ہے، جلوس آتے ہیں، دعوت اسلامی کا جلوس بھی آتا ہے، دوسرے جلوس بھی آتے ہیں، تو یہاں ہزاروں لوگوں کی افطاری ہوتی ہے. 200 دیگوں تک معاملہ چلا گیا تھا، 20-25 ہزار آدمی جمع ہو جاتا ہے. یہاں محلے کے کچھ لوگ تھے جنہوں نے یہ سلسلہ شروع کیا، بلڈنگوں میں رہتے تھے، اس کے بعد وہ یہاں سے چلے گئے. جب چلے گئے، کسی کا کاروبار نہیں رہا، کوئی دوسری جگہ چلا گیا، یہ کام شروع کر گئے تھے. اب دو ہی باتیں ہیں، یا تو بند کر دیں یہ کام، اور یا یہ کہ جاری رکھیں. تو اس پر فیصلہ یہی ہوا کہ جاری رکھا جائے. تو محبت سے جو لوگ نبی کے میلاد میں اس موقع پر اس لنگر میں حصہ لینا چاہیں، وہ جاوید معرفانی صاحب اور یہ سارے لوگ جو مل ملا کے کرتے ہیں، اس میں سب سے زیادہ حصہ حاجی رفیق سلیمان کا ہوتا ہے، وہ اللہ اس نوجوان کو برکت دے، سارے لنگر زیادہ تر وہی کرتے ہیں. تو جو لوگ اس میں حصہ لینا چاہیں وہ اپنے عطیات جمع کروا سکتے ہیں. آج بھی روزانہ کی بنیاد پر کوئی آ کے دینا چاہے، اگلے جمعے بھی دینا چاہے، لیکن اگلے جمعے میں نے میلاد شریف کا حصہ ڈلوانا ہے مسجد میں. تو نبی پاک کے 12 تاریخ مشہور ہے، 10 کے نوٹ 12، 20 کے نوٹ 12، 50 کے نوٹ 12، 100 کے نوٹ 12، 500 کے نوٹ 12، 1000 کے نوٹ 12 اور 5000 کے نوٹ بھی. محبت والے جو بھی ہوں گے نبی پاک کی طرف سے، وہ اگلے جمعے مسجد میں لیں گے انشاءاللہ. بڑی رات کو 12ویں شب کو پروگرام ہوگا، 12 تاریخ کو جلوس بھی یہاں سے نکلتا ہے، ہم بڑے جلوس میں جا کے شامل ہو جاتے ہیں. چراغاں کیا ہوا ہے عادل شاہ صاحب نے، ماشاءاللہ چاند رات سے چراغاں بھی کر دیا ہے، تو اللہ تعالیٰ توفیق دے. تو یہ کپڑا لے کر آپ کے پاس آج بھی لگا رہے ہیں، اگلے جمعے بھی یہ لگائیں گے چکر. تو جو لوگ اس لنگر میں حصہ ڈالنا چاہتے ہوں وہ اس میں حصہ لے سکتے ہیں، بعد میں بھی جمع کروا سکتے ہیں. جناب شیخ نیک محمد شرق پوری، یہ والد صاحب کے خاص عقیدت مند اور خادم تھے. شرق پور شریف میں جو والد صاحب کا پیر خانہ ہے،
بڑے نیک آدمی تھے، سنی تھے، علماء سے بہت زیادہ تعلق تھا، انہی کے گھر میں عرس میں جا کے ہمارا رہنا ہوتا تھا، وہ 3 دن پہلے انتقال کر گئے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے۔ والد صاحب قبلہ کے پیر و مرشد حضرت سیدنا شیر ربانی میاں شیر محمد صاحب شرقوری کا عرس ہوتا ہے 3 ربیع الاول کو، کون سی تاریخ کو، لیکن وہ گنتے ہیں سفر کا مہینہ 29 کا، بھلے 30 کا ہو لیکن گنتے کیا ہیں 29 کا، انہوں نے طریقہ رکھا ہوا ہے شروع سے ہی سال ثواب کے لیے، تو کل ان کے حساب سے وہ 3 ہوگی 29 کا شمار کر کے، تو وہ انشاءاللہ کل شرق پور شریف میں عرس ہوگا، آپ لوگ اپنے اپنے مقام پر فاتحہ خوانی کر سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ خیر فرمائے۔ میرے والد صاحب قبلہ بھی 4 بھائی تھے، والد صاحب بہن بھائیوں میں عمر میں بھی بڑے، مرتبے میں بھی بڑے، ان کے تیسرے بھائی تھے الحاج محمد حنیف صاحب، تو ان کی اہلیہ میری چچی سائیوال میں ہیں، بہت بیمار ہیں، انہوں نے خاص طور پر دعاؤں کے لیے کہا، دعا کیجئے اللہ کریم ان کو صحت عطا فرمائے، اور بھی جتنے لوگ دعاؤں کے لیے کہتے ہیں اللہ تعالیٰ خیر فرمائے۔ ختم نبوت کے حوالے سے آپ کو یہ بتانا ہے کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ ابھی آیا نہیں ہے، آج 6 ستمبر ہے، یوم دفاع، ڈیفنس ڈے پاکستان والے منا رہے ہیں، کل 7 ستمبر والے، 7 ستمبر کو فضائیہ والے اپنا دن منائیں گے، لیکن پاکستانی 1974 میں 7 ستمبر کو قومی اسمبلی میں جو بل پاس ہوا تھا جس میں قادیانیوں کو غیر مسلم اقلیت قرار دیا گیا تھا، اس کا 50 سالہ جشن منا رہے ہیں کہ قادیانیوں کو اس 50 سال ہو گئے پاکستان کے قانون میں غیر مسلم قرار دیا گیا تھا، ضرور مناؤ، ضرور مناؤ، لیکن اس وقت سپریم کورٹ کو یہ بتانا ہے کہ ہم فیصلے کا انتظار کر رہے ہیں، اور غلط فیصلہ جیسے پہلے برداشت نہیں کیا تھا اب بھی برداشت نہیں کریں گے، جو وعدہ کیا ہے تمام غلط باتیں وہ 27 صفحے کے فیصلے میں جو ہیں وہ نکالنی ہوں گی، اور اگر کوئی غلط بات اس میں داخل کی تو وہ قبول نہیں کی جائے، اور میں یہ چاہتا ہوں ان ججوں کے خلاف ریفرنس آئے کہ انہوں نے قرآن اور سنت کے خلاف بات کی ہے، آئین کے خلاف بات کی ہے، ان کو سزا دی جائے، ان کی جرت کیسے ہوئی غلط فیصلہ کرنے کی، لوگوں کو کافر بنانے، نبی کی توہین کی انہوں نے اجازت کیسے دی، تو ان کے لیے ریفرنس آنا چاہیے، اس پر کئی پارٹیوں نے کہا ہے کہ تیار کیا ہوا ہے، اللہ کرے کہ صحیح فیصلہ آئے، اور اگر کوئی گڑبڑ کی تو سنی جاگ رہے ہیں، وہ اپنے نبی کی ناموس عزت پر سب کچھ قربان کرنے کو ہر وقت تیار رہتے ہیں، اللہ تعالی ہم سب کو صحیح عقیدوں پر استقامت عطا فرمائے۔ انشاءاللہ پروگراموں کے اعلان بھی ہوتے رہیں گے، کل بہت سی جگہوں پر یہ ختم نبوت کی کانفرنسیں ہو رہی ہیں، جو سنیوں کی ہوں اس میں آپ ضرور شرکت کریں۔ 13 سال کے بعد آپ کی زیارت ہوئی ہے، غریب آدمی